نوشکی اور پنجگور میں بلوچ شدت پسندوں کی جانب سے ایف سی کے کیمپ پر حملوں کے بعد پنجاب کی کئی یونیورسٹیز میں زیر تعلیم بلوچ اور پشتون طلباء نے ہراساں کیے جانے کا دعویٰ کیا ہے۔ ان دعووں میں طلباء نے اپنا پیچھا کرنے، ہاسٹل سے کسی بھی وقت دفاتر یا تھانوں میں بلوائے جانے اور مبینہ طور پر جبری طور پر لاپتہ کیے جانے جیسے واقعات گنوائے ہیں۔ طلباء کے مطابق اس دوران ان سے چند ایسے سوالات بھی کیے گئے جس دوران ان کو مبینہ طور پر شدت پسند تنظیموں سے جوڑنے کی کوشش کی گئی ہے۔ بی بی سی نے چند ایسے ہی طلباء سے بات کی ہے۔ ان بلوچ اور پشتون طلباء کو یہ کہہ کر بلایا گیا کہ ان سے ہائر ایجوکیشن کمیشن کی ٹیم ملنے آئی ہے۔ پہلی بار ایک دو لڑکوں کے موبائل فون چیک کیے گئے۔ جب وہ دوسری دفعہ آئے تو جو لڑکے فون نہیں لے کر گئے تھے ان سب کو کہا گیا کہ آپ جا کر اپنا موبائل فون لے کر آئیں۔ وہ آپ سے موبائل فون چھین کر ایپس چیک کر لیتے تھے، فیس بک پر کیا ہے، گیلری میں کیا ہے، واٹس ایپ لازمی طور پر چیک کرتے تھے۔ ہم سے جو سوالات کیے گئے اور جو پنجاب اور آزاد کشمیر کے طلبہ سے کیے گئے، ان دونوں میں زمین آسمان کا فرق تھا۔ ہمارے ایون فیس بک اکاؤنٹ، انسٹاگرام اکاؤنٹ، ہمارے ٹویٹر، جتنے بھی اکاؤنٹس تھے وہ سب کے سب لکھے گئے۔ جب ان چیزوں کو چیک کیا گیا، جب آپ کے بینک اکاؤنٹس کا پوچھا گیا، جب ہم سے پاسپورٹ کا پوچھا گیا، تو ہم نے یہ فیل کیا کہ نہیں، پھر نہ انسان کو تھوڑا ڈر لگتا ہے، تو ہمیں ڈر لگنا سٹارٹ ہو گیا۔ وہ لوگ عجیب طریقے کے سوال کر رہے تھے، جیسے کہ کیا آپ نے بی ایل اے سے ٹریننگ لی ہے، کیا آپ کوئی بندوق چلانا جانتے ہیں۔ بہت ہی غیر اہم سوالات کیے گئے جن کا تعلیم کے مسائل سے کوئی تعلق نہیں تھا۔ اس دوران طلباء سے بارہا شدت پسند تنظیموں کے ساتھ مبینہ تعلقات کے بارے میں سوالات کیے گئے۔ ایسے کہہ رہے تھے کہ آپ ڈگری کے بعد کیا کرو گے، آپ نے کدھر جانا ہے، بی ایل اے جوائن کرنا ہے، اس طرح کے سوالات پوچھے گئے کہ جس سے ہمارے کافی اسٹوڈینٹس ذہنی اذیت کا شکار ہو گئے۔ فاٹا میں کیا آپ نے کسی مذہبی تنظیم کو جوائن کیا ہوا ہے، یا مذہبی تنظیموں کے علاوہ کوئی ایسی تنظیم ہے جو وہاں پر کام کر رہی ہیں، تو کیا آپ ان کے ساتھ اٹیچ ہیں، یا آپ کے کوئی فیملی ممبر ان کے ساتھ اٹیچ ہیں، یا آپ کون سا اسلحہ چلا لیتے ہو، پاسپورٹ کا نمبر کیا ہے، آپ کی بہنیں کتنی ہیں گھر میں، بہنوں کے نام کیا ہیں، والدہ کا نام کیا ہے۔ بلوچستان میں ہمارے والدین سے سوالات کیے گئے ہیں کہ آپ کا بیٹا کہاں پڑھ رہا ہے، کون سی یونیورسٹی میں ہے، اس طرح کے سوالات کیے گئے ہیں۔ یونیورسٹی آف گجرات ان یونیورسٹیز میں سے ایک ہے جہاں ایسی کارروائی کی گئی۔ وہاں کی انتظامیہ کے ایک افسر نے اپنا نام ظاہر نہ کرنے کی شرط پر بتایا کہ تمام تر سوالات حکومت پاکستان کے احکامات پر کیے گئے ہیں۔ جبکہ طلباء تنظیموں سے تعلق رکھنے والوں نے پنجاب میں ہراساں کیے جانے کے بڑھتے واقعات پر خدشات کا اظہار کیا ہے۔ یونیورسٹی میں اور بھی طلباء ہیں، اور بھی اسٹوڈنٹس بہت ہیں، کہ ہم سے جو ہے نا اس طرح کا رویہ کیوں اختیار کیا جا رہا ہے؟ کامن سینس کی بات ہے کہ یہاں پہ پڑھنے ہوئے تو یہاں پہ بھی آ کے بلوچ کو جو ہے نا اس کی عجیب طرح کے سوال کرنا، کنفیوژن کا شکار بنانا، وہ صرف ہم یہ پوچھنا تھا کہ یہ صرف بلوچ کے ساتھ کیوں آخر۔ طلباء کا مطالبہ ہے کہ بلوچستان کے مختلف علاقوں سے تعلیم کے حصول کے لیے آئے طلباء کو ہراساں کرنا بند کیا جائے، جبکہ جن کو مبینہ طور پر جبری طور پر لاپتہ کیا گیا ہے ان کی بازیابی کو یقینی بنایا جائے۔